गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज एज विद परी हैदरीज। पाकिस्तानी सियासत में गुज़िश्ता एक दहाई से बार बार बांग्लादेश मॉडल या टेक्नोक्रेट सेटअप आने की बाज़गश सुनाई देती रही है। कई दफ़ा तो हम इसके ऊपर प्रोग्राम्स कर चुके हैं। एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से टेक्नोक्रेट सेटअप लाने के लिए कई बार हमने देखा कि कोशिशें हुई, कई बार बड़ी संजीदा कोशिशें हुई, लेकिन हर बार कोई ना कोई मसलहत आड़े आई और अब तक ये अफवाहें अफवाहों तक ही महदूद रही हैं। अब एक बार फिर टेक्नोक्रेट सेटअप की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। एक जानिब मौजूदा हुकूमत असेंबलीज की मुद्दत में 1 साल की तौसीक के लिए दौड़ धूप कर रही है। जो स्टेटमेंट साइन थी उसी वक्त बहुत सारे लोगों के एंटेनाज अप हो गए थे, मगर अब हम ये भी देख रहे हैं कि कुछ ताकतवर हल्के या कुछ हल्के मौजूदा मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए समझते हैं कि टेक्नोक्रेट सेटअप लाने पर गौर कम से कम जरूर किया जा सकता है। जो इतलात आ रही हैं उनके मुताबिक कुछ जगहों पे ये बात जरूर डिस्कस हुई है कि गौर किया जाए कि मुल्क की कमजोर मुआशी सूरत हाल जो कि यकीनन सबके लिए लम्हा फिक्रिया है, उसके निपटने के लिए ऑप्शंस क्या हो सकती हैं, क्या तरीक़ेकार हो सकता है। तो एक ऐसा सेटअप जो कि ऐसे इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स पर हो जिनको आप टेक्नोक्रेट्स कह सकते हैं, उसकी बातचीत हुई, उस पर डिस्कशन हुई। ये भी कहा गया कि फिर अगर इसको लाएंगे तो इसकी मुद्दत कितनी होगी, इसकी मुद्दत 6 माह हो सकती है। लेकिन जैसा कि आपने सुना होगा शहबाज ज़ैदी साहब के इंटरव्यू में जो काशा बासी साहब को दिया उन्होंने, तो उन्होंने कहा कि कम से कम 2 साल की ज़रूर होनी चाहिए मुद्दत, क्योंकि इतना टाइम आपको चाहिए कोई भी फैसले करने के लिए। इस हुकूमत के पास वो समझा जा रहा है कि शायद सख्त फैसले करने के लिए, मईशत बेहतर बनाने के लिए पूरा मैंडेट होना बड़ा ज़रूरी है, उनकी बैक पे स्ट्रेंथ होना बहुत ज़रूरी है। सो क्या वाकई एक पूरी तरीक़ेकार है या एक बार फिर अफवाहों का बाजार गर्म है कि ये सोचा जा रहा है कि हुकूमत की जगह एक ऐसा सेटअप लाया जाए? क्या वजह है कि इतने मजबूर होकर ये बात सोचने की कोशिश की गई? अब मैं ऐसे ही नहीं कह रही, शुरू कहाँ से हुई है बात, विल डू अ रीकैप। हमने इसको पूरा आज बैठ के देखा कि कहाँ से बात आ रही है, मुख्तलिफ लोगों से बात की, उन प्रोग्राम्स के एंकर्स से बात की जहाँ पर ये बात हो रही है, कुछ ऐसे लोगों से जो कि अहम मीटिंग्स में शामिल थे उनसे बात हुई। सो मुल्क की सियासी माशी सूरत हाल बदतरीन सतह पर पहुँच गई है। सियासी जमातें महंगाई और कमज़ोर मुआशी हालात के बावजूद बाहिम दस्तों गरेबा हैं। हुकूमत मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने और मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए हम देख सकते हैं संजीदा नजर नहीं आ रही। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की IMF से धमकी आमेज़ गुफ्तगू IMF प्रोग्राम की बहाली में खतरनाक हद तक रुकावट दिखाई दे रही है। IMF प्रोग्राम बहाल नहीं हुआ तो दोस्त ममालिक भी पाकिस्तान की मदद से कासिर रहेंगे। सो ये वो एक माहौल तो ज़रूर नज़र आ रहा है जो कि अबूरी सेटअप आने के पहले जब हम देखते हैं वो माहौल ज़रूर नज़र आ रहा है। सो अगेन लेट्स हैव अ रिकैप। कहाँ से शुरू हुई? अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब ने सबसे पहले जो हमने देखा उसमें ये बात करते नजर आए। लेट्स वॉच हिम। पाकिस्तान की सियासत को दीवार से लगाने की नाकाम कोशिश की जा रही है। इनका 2 निकाती एजेंडा है कि इमरान खान को नायल किया जाए और केयर टेकर की मुद्दत को लंबा किया जाए। इमरान खान ये किसी सूरत में नहीं मानेंगे। अच्छा, यहाँ मैं ये भी याद दहानी करा दूं कि ये कुछ अरसा पहले भी ये बात हुई थी, जिस वक्त VONC आई थी उस वक्त भी ये बात 1-2 जगह पे हुई थी, मेरे प्रोग्राम में भी हुई थी। सो आज तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने वाज़े तौर पर बुरी सेटअप की मुखालिफत ही कर दी। उन्होंने एक्नॉलेज किया कि ये बात हो रही है और उन्होंने इसकी मुखालिफत की। उनको देखिए। आप कह रहे हैं कि इस हुकूमत को घर भेज के हम 2.5 साल के लिए टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट बना दें। देखें, ये पाकिस्तान के साथ ये तजुर्बे और मजाक बंद होना चाहिए। ये कहना कि अब शहबाज शरीफ और इनकी हुकूमत नहीं चल रही तो हम अमेरिका से या कहीं से कोई टेक्नोक्रेट इंपोर्ट करके यहाँ पे लगा दें। आप अमेरिका से एक बरामद करेंगे टेक्नोक्रेट, आप उसको यहाँ पे बिठा देंगे, वो कोई फैसला लेगा, उसके ऊपर तनकीद होगी, जलसे जुलूस निकलेंगे, वो तो जूते छोड़ के भाग जाएगा यहाँ से। पाकिस्तान के मसले ऐसे नहीं है कि यहाँ पे कोई इम्पोर्टेड टेक्नोक्रेट आके जो है वो इसको सॉल्व करना शुरू कर दे। सीधी बात है, आपको इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। सो हारून रशीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। मुल्क में टेक्नोक्रेट सेटअप की बात गश्त सुनाई दे रही है, आपके पास कोई ऐसी इतला है? नहीं, मेरी इतला नहीं है, मगर मैं ये अपना मेरा ख्याल है ये वाज़े कर सकता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम एक है, प्रॉब्लम का नाम है इमरान खान न्याजी। चूंकि जितने सर्वे हो रहे हैं, कुछ सर्वे वो हैं जो 4 पाकिस्तानी इदारों ने किए हैं, यानी एक हमारे चैनल ने किया है, अभी अकरम साहब ने, जो पिछले 8 साल से कर रहे हैं और काफी मंच गए हैं इसमें, और फैफर ने किया है, गैलप ने किया है, IRS ने किया है। उसमें जो वोटों का जो तनासुब है ना जी,
وہ 30 اور 50% ہے. نون لیگ کے کہیں 30% سے شاذ ہی زیادہ ہیں. اور ضمنی الیکشن میں تو یہ واضح ہوا کہ 3/4 سیٹیں وہ جیت گیا. تو اب مسئلہ جو ہے اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ اس کو گرفتار کر لیا جائے. اس سے اندیشہ یہ ہے اس کی ہمدردی اور بڑھ جائے گی. پارٹی پہ پابندی لگائی نہیں جا سکتی. جو بھی جتنے بھی طریقے سوچے گئے وہ سب ناکام رہے ہیں. اب یہ ایک آئیڈیا یہ ہے کہ اپنا یہ نگران سیٹ اپ بنا دیا جائے. اس کی ظاہر ہے عدالت سے اجازت لی جائے گی. کیسے لی جائے گی یہ میری سمجھ سے باہر ہے. یہ ہے اصل مسئلہ. باقی اس کا حل جو ہے وہ کیا ہوگا یہ سمجھ سے باہر ہے. ویسے تو خان صاحب کو بھی بارہا ان سے عرض کیا ہے, زبانیں بھی لکھا بھی ہے, کہا بھی ہے ابھی نرمی سے کام لیں. اس لیے کہ بھائی لیڈر میں لچک بھی ہونی چاہیے. لیڈر کا بہادر ہونا اچھی بات ہے, پرعزم ہونا اچھی بات ہے, لچک بھی ہونی چاہیے. انہیں بھی راستہ دینا چاہیے. ریگن نے کہا تھا ریگن سے پریزیڈنٹ نکسن نے کہا تھا کہ اپنے حریف کو کم از کم ایک راستہ ضرور دینا چاہیے تاکہ وہ پیچھے ہٹ سکے. مظہر عباس صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. ایک ملاقات صدر پاکستان کی بھی ہوئی جرنلسٹ سے, اس میں آپ موجود تھے. وہاں سے بھی کچھ اسپیکولیشن شروع ہوئی کیونکہ رپورٹ یہ کیا گیا کہ غالباً صدر صاحب نے کہا ہے کہ شاید اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں ہونے جا رہے, الیکشن ڈیلے کیوں ہوں گے, الارم بیلز چلی گئیں. وہاں کوئی ایسی بات ہوئی تھی؟ شکریہ فریہ. دیکھیے صدر نے اس طرح تو بات نہیں کی تھی. ظاہر ہے وہاں جو کچھ بزنس مین موجود تھے ان کا خیال یہ تھا کہ دو چیزیں تھیں انہوں نے ان کے نقطۂ نظر سے. ایک تو یہ کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس وقت اگر انٹرم سیٹ اپ آتا ہے تو آئی ایم ایف جو ہے وہ عبوری سیٹ اپ سے تو بات نہیں کرے گی, جس کے معنی یہ ہوئے کہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام سے اور دور چلے جائیں گے. اور جس کو ان کے بقول جو بزنس مین بات ہے کہ ہم اس وقت اسی چیز کو افورڈ نہیں کر سکتے, ہمیں ہر صورت میں آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا پڑے گا. تو وہاں جنرلی یہ بات ہو رہی تھی. تو صدر نے اپنا نہیں, صدر نے کہا دوسری طرف سے یہ ڈیمانڈ یہ باتیں آ رہی ہیں. انہوں نے اپنے نقطۂ نظر سے نہیں کہا تھا کہ کوئی ان کے سامنے کوئی اس طرح کا پروپوزل ہے, لیکن جس طرح ہو رہا ہے کہ کبھی مولانا فضل الرحمان یا اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں بہت سیدھی سی بات ہے, کبھی بھی کوئی بھی چاہے ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ ہو یا کوئی بھی ہو, اس طرح کے جو تجربات ہیں یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے. اور اس کی بڑی بیسک سی وجہ ہے کیونکہ جو پرماننٹ سیٹ اپ ہے اس کو آپ ڈسٹرب کرتے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ عدم اعتماد کی تحریک چاہے وہ آئینی راستہ ہو, لیکن آپ نے ایک سیٹ اپ کو ڈسٹرب کیا اننیسیسریلی. ظاہر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں بھی ایک مسئلہ یہ تھا کہ وہ اپوزیشن کو برداشت ہی نہیں کر رہے تھے اور اس لیے انہوں نے اس طرح کی سچویشن کریٹ کر دی تھی. لیکن اس کے باوجود بھی ان کی گورنمنٹ کو پورا وقت دینا چاہیے تھا. اور یہی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ کسی گورنمنٹ کے پاس اگر پورے 5 سال ہوں تو وہ اپنی پالیسیز کو, اور پھر جو نیچے کے سطح پہ چاہے بیوروکریٹس ہوں یا دیگر لوگ ہوں, انسٹیٹیوشنز ہوں, ان کو یہ میسج جاتا ہے بہت کلیئر کہ دس گورنمنٹ از ہیئر فار 5 ایئرس. دا گورنمنٹ ہیز ٹو بی فار 5 ایئرس. اور اس میں وہ کوئی گورنمنٹس آتی ہیں وہ اچھی پالیسی بناتی ہیں, کوئی گورنمنٹس آتی ہیں وہ خراب پالیسی بناتی ہیں. جو ہماری پرابلم ہے وہ یہ کہ گورنمنٹ کو بعض ایشوز پہ حکومتوں سے بالا تر ہو کے سوچنے کی ضرورت ہے. جیسے معاشی صورتحال ہے, سیکیورٹی کی صورتحال ہے, وہاں آپ پھر اپوزیشن کو بھی ساتھ میں لاتے ہیں, آن بورڈ لیتے ہیں, ان کا انپٹ لیتے ہیں اور اس طرح آگے بڑھا جاتا ہے. یہاں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی گورنمنٹ آ جاتی ہے تو وہ سمجھتی ہے کہ بس وہ کلی اختیار ان کے پاس ہے اور وہ کسی کی مداخلت جو ہے اس میں برداشت نہیں کرتے. تو یہ جو سچویشن ہے اس کے, لیکن اس کا حل کبھی بھی یہ نہیں ہے. دیکھیں اس ملک کی خرابیوں کے ذمہ دار ٹیکنوکریٹس بھی ہیں, اس ملک کی خرابیوں کے ذمہ دار بیوروکریٹس بھی ہیں, اس ساری سچویشن کے ذمہ دار جو ہے اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, اور اس سب کے ذمہ دار پولیٹیشینز بھی ہیں. تو یہ مجموعی طور پہ جب ان میں سے آپ کو ایک چیز بنا, آپ کیا کریں گے؟ اگر اجازت دے ٹھیک ہے, آپ کا بڑا اہم نقطہ ہے, لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ کوئی جمہوری طاقت مثلا لیٹ سے پی ڈی ایم وہ شامل ہوں اس گفت و شنید میں. آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی یا آپ کو لگے گا کہ اٹس پاسبل؟ نہیں, مجھے نہیں پتا کہ وہ شامل ہیں یا نہیں ہیں, یا ان کا اندازہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہو. لیکن ابھی تک جو آئی ہے جب یہ چیزیں, یہ دیکھیں یہ خبریں اتنا تجربہ ہے
کہ یہ خبریں ریئیکشن کے لیے فلوٹ کی جاتی ہیں. اس پہ ریئیکشن کیا آتا ہے لوگوں کا، پبلک اوپینین کا کیا آتا ہے، ٹی وی ٹاک شوز میں اس پہ کیا گفتگو ہوتی ہے، تو یہ فلر چھوڑے جاتے ہیں. یہ کسی بھی گورنمنٹ کی سطح پہ خاص طور پہ اگر ایسے وقت میں فلرز آئیں جبکہ بڑی اہم میٹنگز ہو رہی ہوں تو پھر اور اہمیت اختیار کر جاتے ہیں. اور یہ بہت اس پہ بالکل پوزیشنز لینے کی ضرورت ہے کہ جی آپ الیکشن کے مسئلے پہ گفتگو کریں، اور عمران خان کو گفتگو کرنی چاہیے، ان کا جتنا اختلاف بھی موجودہ حکومت سے ہو، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ دیں پھر ہم گفتگو کریں گے. آپ الیکشن کے اوپر گفتگو کرتے ہیں. آپ اسی طریقے سے، تو میرے خیال میں جو اس ملک کا مسئلے کا حل ہے وہ کنٹینیوٹی آف دا سسٹم ہے، وہ پروسیس آف دا سسٹم ہے کہ پروسیس سسٹم کا یہ آپ نے بڑی اہم بات کی، کنٹینیوٹی آف دا سسٹم. لیکن کنٹینیوٹی آف سسٹم تو نظر نہیں آئی. ابھی آپ نے خود کہا کہ WNC ایک ڈیموکریٹک طریقہ تھا لیکن اس نے انریسٹ کریٹ کیا. اب اس انریسٹ کو روکنے کے لیے مزید انریسٹ، کیا اس کا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو کوئکلی دکھاؤں، بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایسی سٹیٹمنٹ دی جس سے نظر آتا ہے کہ الیکشن، اور صرف بلاول بھٹو نہیں، ایک کے بعد ایک سٹیٹمنٹس آپ کو نظر آئیں گی PDM کی، پیپلز پارٹی کی، جس سے نظر آ رہا ہے کہ الیکشنز ان کی پرائیورٹی نہیں ہے. لیٹس واچ اٹ. الیکشنز تو آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق پارلیمان کا ایک ٹرم پورا کرتا ہے اور پھر الیکشنز ہوتے ہیں. خان صاحب کا ضد پہلے یہ تھا کہ جب تک ان کے سہولت کار اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہیں ان کے دوران، ان کا اپنے کرسی پہ بیٹھنے کے دوران فوری الیکشنز ہو تاکہ کوئی غلط فائدہ اس کو. ایک ادارہ سے، اسٹیبلشمنٹ سے تو ان کے سہولت کار ہٹ کے شاید دوسرے ادارے میں ان کے سہولت کار ابھی تک بیٹھے ہیں. اگر الیکشنز ٹائم پہ ہوں گے تو پھر عمران کا سہولت کار کسی بھی ادارہ میں نہیں رہے گا. اچھا کاظمی صاحب، آپ کا جو ایک ہم نے دیکھا ولاگ آپ نے کیا، اس میں آپ نے یہ بات کہی کہ میں تو پہلے سے کہہ رہا ہوں، میں پہلے سے یہ بات سن رہا ہوں، حکومت کی کتاب میں آنے کے 2-3 ماہ بعد ہی یہ باتیں شروع ہو گئی تھی. کہاں سے آپ کو یہ اطلاع، مطلب یہ تو نہیں میں پوچھ سکتی کہاں سے اطلاع ملی، بٹ کیا ہوا کیا تھا؟ دیکھیں، اس کے جو اکانومی کی صورتحال تھی اس کے اوپر بریفنگز لینا شروع ہو گیا تھا. مختلف لوگوں سے ان کی ان پٹ لی جا رہی تھی، جس میں معروف کاروباری شخصیات بھی تھیں کہ جناب اگر آگے سسٹم کس طرح چلایا جا سکتا ہے، ٹیکنوکریٹس اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. اس لیے کہ اکانومی کے حوالے سے جو مسائل تھے وہ جب یہ حکومت آئی تھی اس کے 2-1 مہینے کے اندر بالکل واضح ہو چکا تھا کہ اس حکومت سے چیزیں سنبھل نہیں رہی. اور اس کے بعد پھر اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی، اور جب اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی اس کے بعد پھر اس میں مزید شدت آ گئی. جب مہینہ ڈیڑھ گزرا اور پتہ چلا کہ چیزیں سنبھالی نہیں جا رہی تو اس پہ پھر دوبارہ مشاورت ہوئی، اور اس کے بعد اب شبر زیدی صاحب کا انٹرویو بھی سامنے آ گیا، اور وہ تو رواں ماہ کے دوران ہی وہ کوئی میٹنگ وغیرہ ہوئی ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے تو ٹائم فریم بھی دے دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ عبوری سیٹ اپ 1 ماہ کے اندر آ جانا ہے. جی ابھی تک مجھے تو کچھ آفر نہیں ہوا عبوری سیٹ اپ میں. اگر کوئی دیکھ رہا ہے تو آپ لے لیں گے. جس طرح یہ اکانومی چل رہی ہے اس طرح تو میں بھی چلا رہا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے لیے ٹیکنوکریٹس کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں شاید بہتر ہی چلا لیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو بھی حکومت رہی ہے، ہر حکومت میں تو ٹیکنوکریٹ رہا ہے. حفیظ شیخ ہو جائیں، شوکت ترین صاحب ہو جائیں، 90s میں آپ چلے جائیں، پیچھے چلے جائیں، معین قریشی صاحب موجودہ پچھلی حکومت میں آ جائیں، رضا باکر صاحب، ہر جگہ پہ تو ٹیکنوکریٹس رہے ہیں. یہ ٹیکنوکریٹس نے حل نہیں ہونا اس کا نکالنا. جو کنٹینیوٹی آف سسٹم ہے، جو پولیٹیکل پروسیس ہے جس کی طرف مظہر صاحب نے بھی اشارہ کیا، جب تک وہ پروسیس نہیں چلتا رہے گا، جب تک وہ لوگ فیصلے نہیں کریں گے تب تک ان مسائل کا حل نہیں ہوگا. یہ اگین یہ مشاورت تو ہو رہی ہے، اس کے اوپر بریفنگز تو لی جا رہی ہیں، لیکن اس کو امپلیمنٹ کرنا نیکسٹ ٹو امپاسبل ہوگا. یہ امپلیمنٹ ہو نہیں سکے گا. جیسے ابھی مظہر صاحب نے بھی کہا کہ یہ ہم جانتے ہیں کہ جان بوجھ کے یہ باتیں پھیلائی جاتی ہیں، کیا کوئی میسیجنگ ہو رہی ہے؟ دیکھیں، یہ عمران خان صاحب کو ایک طرح سے ڈرانے کی کوشش بھی ہو رہی ہوگی. دیکھیں جناب، ہم اس کو طول دے دیں گے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ چلا جائے گا. اس لیے کہ اس وقت اگر اگر جمہوری پروسیس کہیں پہ بھی سٹال ہوتا ہے، رکتا ہے، اس کا ایک ہی جو ہے وکٹم ہے، وہ ہے عمران خان. جب تک یہ جمہوری پروسیس چلتا رہے گا، عمران خان اس میں فی الحال جو موجودہ صورتحال ہے اس میں وہ ونر آپ کو نظر آتے ہیں، اور ان کو بھی پتا ہے اگر الیکشنز ڈیلے ہوں گے تو سب سے زیادہ نقصان ہمارا ہوگا. تو یہ ایک طرح سے ان کو ڈرانے کی کوشش لگتی ہے. یہ آپ نے ٹھیک کہا، ہم PTI کو نقصان ہوگا، PDM کو فائدہ ہوتا ہے کہ ٹیکنوکریٹس آتے ہیں.
PDM को तो बहुत ज्यादा फायदा होगा अगर केयर टेकर सेटअप जो है वो तूल पकड़ता है। क्यों? इसलिए कि अभी इस वक्त जो भी आपका अवाम का गुस्सा आपको नजर आ रहा है वो किस तरफ डायरेक्ट है? वो PDM की तरफ, मौजूदा हुकूमत की तरफ। इसहाक डार साहब आके यहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आज उन्होंने कौम को बताया कि जनाब हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे। क्या दुनिया का कोई वजीर खजाना ये कौम को खुशखबरी सुनाता है कि हम डिफॉल्ट? भाई आप बताएं कि आपने अचीव क्या किया है गुज़िश्ता 7-8 माह के दौरान? आप लोग क्या, आपकी मौशी पॉलिसी है, आगे कौम किस तरफ जाएगी, मुल्क किस तरफ जाएगा? प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि मुझे तो पता ही नहीं था कि हम डिफॉल्ट करने जा रहे हैं। लाइक आई हैड नो आइडिया कि हम किस तरफ जा चुके हैं। सो वो भी उसके साथ ही अटैच्ड है। लेकिन तैयारी तो हुई हुई है इसकी। देखिए, एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब को यह भी नहीं पता होगा कि वो प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं। जिस तरीके से वो प्राइम मिनिस्टर बने, क्या अवाम अभी इलेक्शन हो, क्या वो वोट लेके प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं? मेरा नहीं ख्याल। सारी जमातें मिलके आई और फिर वो प्राइम मिनिस्टर बने, तो वो तो सबको पता है प्राइम मिनिस्टर साहब की बड़ी लिमिटेशंस हैं। लेकिन यही प्राइम मिनिस्टर साहब थे, और बड़े अदब से मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये हमें बताते थे कि हमारे पास ये जो आपने बात की है, मुझे ब्रेक पे वैसे जाने का कह रहे हैं, लेकिन मज़ा साहब आपका आर्टिकल मेरे हाथ में है, नया साल नई उम्मीदें नया इम्तिहान। इसलिए जो अभी अतहर काज़मी साहब ने बात की है उस पर रिलेटेड एक कमेंट इसमें मुझे नजर आया है। आपने कहा एक दूसरे की सियासी हकीकत तस्लीम करके पाकिस्तान की तीनों बड़ी सियासी जमातें बैठें और आगे बढ़ने का रास्ता तलाश करें। जमहूरियत में कबूलियत कोई चीज नहीं होती, मकबूलियत के आगे सर तस्लीम खम होना चाहिए। ये कबूलियत, और कौन कबूल है सर और कौन मकबूल है? देखिए फरिया, हमारे एक दोस्त थे पीपल्स पार्टी के, अपना आयतुल्लाह दुरानी बलूचिस्तान के, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। 2013 के जब इलेक्शन थे तो वो कराची में पीपल्स पार्टी के टिकट्स वगैरह कुछ का मसला था, तो यहाँ मुझे मिले तो मैंने कहा क्या हो रहा है? तो उन्होंने कहा कि देखें मदर भाई, जो है आजकल जो है ना वज़ारत उज़्मा के लिए और गवर्नमेंट बनाने के लिए टेंडर होता है, तो लगता ये है कि इस मरतबा टेंडर हमारा नहीं खुल रहा, किसी और का खुल रहा है। तो ये जो कबूलियत की मसला है कि मकबूलियत आपकी जितनी भी होती है, 88 में बेनज़ीर बहुत मकबूल थी, लेकिन कट टू साइज़ कर दी गई उनकी मेजॉरिटी, और पंजाब में उनकी सीट्स कम करवा के वहाँ जो है वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनवा दी गई, और फिर उनसे कॉम्प्रोमाइज एक गवर्नमेंट उनको दी गई कि आप इन शराइत पर आप जो है अगर चाहिए तो इस पर हम गवर्नमेंट बनाएंगे। ये चंद अफराद ऐसे हैं जिनको आपको तो इस तरह के मकबूल होने के बावजूद भी वो काबिल कबूल नहीं थी। यही सूरत हाल कुछ लग रही है। लेकिन मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को भी, और ये जब सदर अलवी से गुफ्तगू हो रही थी उस वक्त भी कुछ लोगों ने सजेस्ट किया कि इमरान खान को भी थोड़ा सा जो है मोहतात रहना चाहिए और अपनी पार्टी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। अगर 4-5 महीने इलेक्शंस के रह गए हैं तो अगर आप वो वेट कर लेंगे तो कोई ऐसा वो क़यामत नहीं टूट पड़ेगी। ठीक है। और आपकी पॉपुलैरिटी कहीं नीचे नहीं जा रही, बल्कि दूसरों को वो हो रहा है। और दूसरा ये कि ऑर्गेनाइजेशनली पीटीआई के बड़े मसाइल हैं, आप सबको पता है जी, बिल्कुल तंजीमी तौर पे। तो ये वो टाइम होता है जब आप तंजीमी तौर पे लेकिन क्योंकि मुझे ब्रेक पे जाना है, मौलाना साहब ये तो बता दें इस वक्त कौन कबूल है और कौन मकबूल है आपकी नजर में? नहीं, फिलहाल तो जो है वो मकबूल तो इमरान खान ही है। अब जब जो मकबूल होता है बात उसी से की जाती है। सो मकबूल के अलावा तमाम लोग कबूल हैं? नहीं, मैंने कहा कि जो मकबूल होता है बात उसी से की जाती है, कबूलियत की, और बात यही होती है। और अगर वो बात नहीं बनती तो जिस तरह इमरान खान पोजीशन ले रहे हैं उस तरह तो वो अपने लिए एक प्रॉब्लम खड़ी कर रहे हैं। इंडीड मैं ब्रेक पे जा रही हूँ, लेकिन लगता यही है कि हर रिश्ता म्यूचुअल होता है, ये भी म्यूचुअल ही होगा। सो अगर एक साइड को कबूल है तो दूसरी साइड को भी कबूल करना पड़ेगा। म्यूचुअल ना हो तो फिर मुश्किल ही है। वी विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को भी फौरी इलेक्शन की उम्मीद कम नजर आ रही है। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि खान साहब तो बार बार हमें पॉजिटिव ही नजर आए कि इलेक्शंस होने जा रहे हैं। जो उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने कहा है कि टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने का शोशा छोड़ा जा रहा है। अभी मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे हैं। हुकूमत से ज्यादा पीछे बैठे लोगों का इलेक्शन के लिए राजी होना
ضروری ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے. اگر آئندہ انتخابات میں کوئی پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی تو اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے. مشرقی پاکستان میں سب سے بڑی جماعت کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا گیا تھا. پی ڈی ایم صرف ڈرائنگ روم کی جماعت بن کے رہ گئی ہے اور بہت ساری دیگر نے باتیں کی, لیکن اہم جو سب سے ہیڈ لائن بنی وہ یہی کہ خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی الیکشنز ہوتے نظر نہیں آ رہے. ہارون رشید صاحب, تحریک انصاف تو ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی ظاہر مخالفت ہی کر رہی ہے اور کرے گی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت کیا رول ہوگا یا کیا سوچ رہی ہوگی اسٹیبلشمنٹ؟ لیکن اسٹیبلشمنٹ جب تک ابھی یہ نئے آرمی چیف آئے ہیں, جب تک نئے آرمی چیف کو اپنی اتھارٹی اسٹیبلش کرنے کے لیے 2-3 مہینے چاہیے ہوتے ہیں. بنیادی تقرریاں کرنے, تبادلے کرنے, ایک پورا یہ فوج ایک ادارہ تھوڑی ہے. فوج تو بہت سے اداروں کا مجموعہ ہے, یعنی 5-7 لاکھ آدمی ہیں, اس کی غیر معمولی قوت ہے, اس میں انٹیلیجنس کے ہی اتنے نیٹ ورک ہیں. صرف لوگ سمجھتے آئی ایس آئی ہے, ایم آئی ہے اور بہت سے انٹیلیجنس کے نیٹ ورک ہیں. تو ابھی ہم یہ کہہ نہیں سکتے کہ اسٹیبلشمنٹ کیا چاہتی ہے, لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ ایک پاپولر لیڈر کو روکنے کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے. ہم 1971 میں بھگت چکے ہیں. جیسے بار بار میں کہتا ہوں, آج آفٹر 52 ایئرز بھی شیخ مجیب الرحمان کی بیٹی اقتدار میں ہے. ملک بھی ٹوٹا اور وہ جس کا آپ نے راستہ روکنا تھا اس کا راستہ بھی آپ نہ روک سکے. تو ایک پاپولر لیڈرز کو ناکام کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے, اسے آپ اقتدار میں آن دیں. عمران خان صاحب کیا اس ملک کا مسئلہ حل کر لیں گے؟ آسانی سے حل تو نہیں کریں گے, اور وہ ان پاپولر ہوگا. اور پھر آپ اس سے بہتر کوئی اپنا وہ بندوبست کریں. بندوبست سے مراد یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کی جمہوری تشکیل ہو. آپ بلدیاتی ادارے بننے نہیں دیتے. نہ کراچی میں الیکشن ہو سکتے ہیں, نہ اسلام آباد میں الیکشن ہو سکتے ہیں. آپ سیاسی جماعتوں کے میں جو اصلاحات درکار ہے وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ لمیٹڈ کمپنیاں بن گئی ہیں. نواز شریف لمیٹڈ کمپنی, زرداری لمیٹڈ کمپنی, مفتی محمود لمیٹڈ کمپنی یا فضل الرحمان لمیٹڈ کمپنی کر لیں, اور باچا خان کی لمیٹڈ کمپنی ان کے اولاد کی. ملک اس طرح تو نہیں چل سکتے. فٹ بال کا ایک چھوٹا سا میچ بھی نہیں ہو سکتا رولز طے کے بغیر. تو یہ تجربہ میرا نہیں خیال ہے کامیاب رہے گا. نگران حکومت پہ میں پرابلم ہوتا ہے. پرابلم یہ ہوگا اگر بنتی ہے, مجھے نہیں معلوم بن رہی ہے, کہ ذمہ داری تو ساری اسٹیبلشمنٹ پہ آتی ہے اور فیصلے وہ کر رہے ہوتے ہیں. اور آپ اس طرح نہیں ملک چلا سکتے کہ میں پچھلی سیٹ پہ بیٹھ جاؤں اور ڈرائیور سے کہوں کہ اب تم بریک لگاؤ, اب کلچ لگاؤ, اب تم سپیڈ تیز کرو, اب تم دائیں مڑو, اب بائیں مڑو. ہمیشہ اصول یہ کہ ڈرائیور ٹھیک رکھنا چاہیے. ہارون صاحب, لگ رہا ہے کہ خان صاحب کی الیکشن کی خواہش تو پوری نہیں ہو رہی. پہلے اتنے مہینے گزر گئے, اب بھی نظر نہیں آ رہا. اس وقت پہ وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپشن کیا بچا ہے ان کے پاس باقی؟ میری کوئی کچھ دن سے ان سے بات نہیں ہوئی, لیکن وہ اس میں دیکھیے نا خامیاں بھی ہیں اپنی جگہ. ریجیڈیٹی تو ہے ان میں, اور لچک کا مظاہرہ وہ بہت کم کرتے ہیں, لیکن وہ ایک پرعزم آدمی ہے, حالات کا مقابلہ کریں گے. دیکھیے گولیاں مار کے تو دیکھ لیے, جس نے بھی ماری ہے, میں نہیں کہتا کہ فلاں نے کیا. اور یہ اپنے سازشیں بھی کر کے دیکھ لیں. چودھری کی جی ساری اسٹریٹجی پرویز الہی کی, یہ ویزیبلی ایک بڑی یعنی فضول قسم کی سازش ہی ہے نا, اور کیا ہے. لیکن پرویز الہی صاحب اور نورس الہی صاحب پہ اعتماد ہے خان صاحب کو, اتنا تو پتا ہوگا آپ کو. نہیں, کوئی اعتماد کا رشتہ نہیں, مجبوری ہے. وہ فیض کا شعر ہے کہ اپنا دستے تہ سنگ آمدہ پیمان وفا ہے. واہ. دعوی گرفتاری و مجبوری و الفت, دستے تہ سنگ آمدہ پیمان وفا ہے. ہاتھ پتھر کے نیچے آیا ہوا ہے, کوئی وفاداری نہیں ہے, مجبوری ہے. بلاول بھٹو صاحب نے کل یہ بھی بات کی کہ عمران خان صاحب اسمبلی آئے. مظہر عباس صاحب, کیونکہ ہم یہ بات ڈسکس کریں کہ پریشر یقیناً پڑے گا خان صاحب پہ, جو نظر بھی آ رہا ہے کہ پڑا ہے اس خبر سے. کیا اتنا پریشر پڑ سکتا ہے کہ وہ اسمبلی آنے کا فیصلہ کر لیں؟ پتہ نہیں, اینی تھنگ. میں تو عمران خان صاحب دیکھیے, ابھی 3-4 دن پہلے تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن مارچ اور اپریل میں ہو رہے ہیں. 3-4 دن بعد وہ کہہ رہے ہیں مجھے الیکشن نظر نہیں آ رہے. یعنی اس اسٹیچر کا لیڈر اگر ود ان ڈیز اتنا کنفیوز ہے کہ 3 دن پہلے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن مارچ اپریل میں ہو رہے ہیں, اور 3 دن بعد کہہ رہے ہیں کہ مجھے الیکشن نظر نہیں آ رہے.
میرے خیال ہے انہیں وہ کلیئرٹی بہت چاہیے ہے عمران خان صاحب کو اپنی پالیسیز میں. یعنی ان کی ڈیمانڈ ٹھیک ہے، انہوں نے ڈیمانڈ کی، انہوں نے پوری تحریک کی، انہوں نے پولیٹیکل موبلائزیشن کی. اب وہ اسمبلی تحلیل کرنے جا رہے تھے یا جا رہے ہیں، جو بھی ہے اس کے آگے کیا ہے. آپ کیا پی ایم ایل کیو کو ایک ایسی پوزیشن پہ لا کے کھڑا کر دیں گے کہ جہاں پی ایم ایل کیو کی بارگیننگ پوزیشن پوسٹ الیکشن اور اسٹرانگ ہو جائے؟ اور اگر ان کو آپ نے 20 سیٹیں دے دی، ایم این ایز کی سیٹیں دے دیں اور 20-25 جو ہے ایم پی ایس کی سیٹیں دے دیں، تو دراصل آپ ایک ایسے فریق کو اپنا حلیف آگے کے لیے بنانے جا رہے ہیں جو کہ کسی بھی اسٹیج پر کہیں بھی جا سکتا ہے. تو یہ بھی ان کے سامنے، تو اس سے بہتر ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ اس طرح کی بلیک میلنگ میں آئیں یا بارگیننگ میں آئیں، آپ ویٹ کر لینا آپ چند مہینے آنے دیں، آپ اپنی تنظیم سازی کریں. آپ تنظیم سازی کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں اگلے الیکشن میں کون سے کینڈیڈیٹس آپ لا سکتے ہیں، کون سے نہیں لا سکتے. 2018 کے مقابلے میں آج آپ کو جو ہے جہاں آپ پی ڈی ایم بھی تو الیکشن مانگ رہی تھی، پھر وی او این سی لے آئے. ایک پولیٹیکل اینٹی سے یہ کہنا کہ آپ انتظار کریں، سیاست نہ کریں، یہ جائز ڈیمانڈ نہیں ہے. خان صاحب اگر کہتے ہیں کہ مجھے الیکشن چاہیے تو ان کی جائز ڈیمانڈ ہے. ہر پولیٹیکل پارٹی کرتی ہے. میں ان کی ڈیمانڈ کو ناجائز تھوڑی کہہ رہا ہوں، لیکن اگر اس ڈیمانڈ کے لیے اپنے ڈیمانڈ کر رہے ہیں نا، اس کے لیے آپ نے تحریک بھی چلی، 2 لانگ مارچ بھی کر لیا آپ نے، نہیں ہو رہی نا، نہیں ہو رہا، آپ کی ڈیمانڈ ایکسپٹ نہیں ہو رہی نا، تو اب آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ چیز یہ ہے کہ آپ اگر اسی انسرٹینٹی میں آپ آگے بڑھیں گے تو جب کل آپ کو الیکشن جیت کے آپ کو حکومت ملے گی تو وہ سچویشن تو آپ کے لیے بالکل اور بھی زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور اکنامکلی حالات یہ لگ رہے ہیں کہ اگر آ بھی جائیں حکومت میں، جو بھی آئے ان کے لیے کوئی اتنی آسان حالات نہیں ہیں. یہ جو بھی مظہر صاحب نے بات کی ہے کہ خان صاحب انتظار کر لیں تھوڑا سا، اور اس میں حرج کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو آبویسلی خان صاحب کی ایک ڈیمانڈ ہے، ان کی جتنی جو تحریک ہے وہ کس حوالے سے، وہ یہی ہے کہ انتخابات وقت سے پہلے ہوں. لیکن یہ جو ہے نا کہ آپ نے کاف لیگ کے ساتھ اتحاد کرنا ہے. اگر کاف لیگ کے ساتھ وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں، اس میں 2 ایشوز ہیں. ایک ایشو تو یہ ہے کہ جناب آپ نے 15-20 سیٹیں دے دی کاف لیگ کو. کاف لیگ اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ یہ ضلع گجرات بھی 100% گارنٹی نہیں دے سکتے کہ ہم جیتیں گے. اگر ایسی جماعت کے ساتھ آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں، ان کو 15-20 سیٹیں دے دیتے ہیں، یہ تو اگلی اسمبلی کے اندر بھی آپ کے لیے ایک سیاسی بلیک میلنگ کی راہ کھل جائے گی. وہ ایک بلاک بن جائے گا جو کسی کے کہنے پہ کبھی ادھر چلا جائے گا، کبھی ادھر چلا جائے گا. چودھری پرویز الہی صاحب کی آپ نے باتیں تو سنی، وہ کس طرح گن گا رہے تھے کسی اور کے. وہ لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ جمہوری سوچ ہے یا وہ کیا ہے، وہ تو کسی اور کے گن گا رہے تھے. تو کیا آپ ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ؟ خان صاحب بھی گاتے تھے ان کے گن کچھ. جی سارے ہی گاتے تھے اس ملک میں. تو وہ اصل میں اس ملک میں سیاست کے جتنے راگ ہیں وہ وہیں سے شروع ہوتے ہیں، وہیں پہ ختم ہو جاتے ہیں. تو گن تو سارے سب نہیں گائے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اب خان صاحب ان کے ساتھ اگر 15-20 جتنی بھی سیٹوں کے اوپر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں تو خان صاحب کا وہ جو ووٹر ہے، وہ جو نوجوان ہے جس کو خان صاحب نے تیار کیا ہے کہ میں نے سٹیٹس کو کے خلاف سیاست کرنی ہے، میں نے وہ سیاست کرنی ہے جس میں عام بندے کی بات ہو، تو کیا وہ نظریاتی ووٹر ان کو ووٹ دے گا سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ؟ چودھری پرویز الہی صاحب، بہت بڑی پرائس ہے. اگر خان صاحب واقعی جو مظہر صاحب کہہ رہے ہیں 4-5 مہینے ویٹ کر لیں یا اتنا بڑی کڑوی گھونٹ لیں کہ وہ اتنی بڑی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں، تو پھر بہتر نہیں ہے کہ وہ ویٹ ہی کرتے؟ دیکھیں، ویٹ کے بیچ میں بھی دوسرا آپشن نکل سکتا ہے. ویٹ کے بیچ میں بھی دوسرا ضروری، میرے خیال میں، خان صاحب کا اپنا فیصلہ ہوگا، پر ان کو کسی بھی جماعت کے ساتھ اس وقت کوئی بھی الائنس نہیں کرنا چاہیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ، اور خصوصاً کاف لیگ کے ساتھ. کاف لیگ، ہاں، اگر کاف لیگ یہ کہتی ہے کہ ہم نے ضم ہونا ہے پی ٹی آئی کے اندر، ہم پی ٹی آئی کے نشان پہ لڑیں گے، وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. چودھری پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی نظریات کی وجہ سے یا محبت کی وجہ سے نہیں بیٹھے ہوئے. ان کو پتا ہے کہ اگر ہم نون لیگ کے ساتھ ملتے ہیں تو نون لیگ میں پھر مونس صاحب کی جو حیثیت ہوگی وہ وہی ہوگی جو ان کی رہی، اس لیے کہ شریف خاندان کے ہوتے ہوئے ان کسی اور کو تو کچھ نہیں ملنا پنجاب کے اندر. تو اس وجہ سے وہ خان صاحب کے ساتھ ہیں. تو اگر وہ ضم ہو جاتے ہیں وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. باقی ویٹ کے علاوہ خان صاحب جو ہے چودھری صاحب کو بتا دیں کہ جناب ہم آپ سے اس طرح سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کر سکتے، یا تو آپ ہم میں ضم ہو جائیں. لیکن جو ہی چودھری صاحب کو کوئی اس طرح محسوس ہوتا ہے تو وہ خان صاحب کے حوالے سے جو بیانات دیتے ہیں، حلیف تو ایسے بیانات نہیں دیتے. بٹ خان صاحب یہی سوچ رہے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. واٹ ڈو یو تھنک؟ خان صاحب تو دیکھیں، یہ تو خان صاحب ہی بتا سکتے ہیں وہ کیا سوچ رہے. پر یہ چودھری پرویز الہی صاحب جو سوچ
सोच रहे हैं ना कि मैं नैपियां चेंज करवाऊंगा, मैं इस तरह उनकी सुबकी करूंगा नेशनल टीवी पे, और खान साहब सोच कुछ नहीं रहे होंगे और उनके जहन में कुछ नहीं होगा, तो धोबी पटका तो एक दफा खान साहब ने भी मारना है जब उनको मौका मिलेगा। जब ओके, ये काफी खतरनाक बात आपने की है। सो बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को कहा कि असेंबली में आए तो बात होगी। हारून साहब, आपका क्या ख्याल है कि खान साहब आ सकते हैं असेंबलीज में? 3% की नुमाइंदगी करने वाला लीडर जो ताजा तरीन सर्वे हुआ है उसमें पीपल्स पार्टी के मुल्क गिर सतह पे वोट तहरीक लब्बैक से कम है। तो 3% का लीडर 52% के लीडर से ये कहता है कि वो ये करे और ये ना करे, बिलावल की कौन सुनता है? ओके, लेकिन आपकी क्या राय है, आना चाहिए उनको असेंबलीज में, असेंबली में? नहीं, अगर सूट करता है तो आ जाना चाहिए, मगर ये फैसला तो पार्टी कर सकती है ना, और अगर पार्टी ने करना तो खामोश मुज़ाकरात के जरिए होगा ना, बिलावल के या राना सनाउल्लाह के कहने से तो नहीं होगा ना। अगर सूट करता है तो आ जाना चाहिए असेंबली में खान साहब को, हारून रशीद साहब का कहना है। विल टेक अ ब्रेक, वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। इकोनॉमिक सूरत हाल एग्जैक्टली है क्या जिसकी वजह से ये तमाम की तमाम डिबेट इस वक्त हम कर रहे हैं? डॉक्टर हफीज पाशा में ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। क्या अबूरी सेटअप या टेक्नोक्रेट सेटअप के जरिए, जो कि एक हम समझ सकते हैं कि एक आर्टिफिशियल तरीक़ेकार होगा, क्या ऐसे फैसले किए जा सकते हैं, मुश्किल फैसले, कि मुल्क की इकॉनमी बेहतर हो सके? आप जानते हैं पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक्त किधर खड़ी है। मेरी राय ये है, देखिए, अगर एक केयर टेकर हुकूमत लाने का अगर सिलसिला हो तो उसका आइन में जरूर गुंजाइश है। इलेक्शंस का डेट अनाउंस करे और तकरीबन 3 महीने पहले आप एक केयर टेकर गवर्नमेंट ला सकते हैं। मैं 2 केयर टेकर हुकूमतों में रहा हूँ, 93 में और 96 में, तो मुझे कुछ अंदाजा है कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनली एक वैलिड प्रोसेस है। मगर साथ साथ ये भी आपको अंदाजा होगा कि जो केयर टेकर आती है उसकी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि इलेक्शंस को साफ और सलीके से करवाया जाए। उनका जो एजेंडा होता है वो कोई भारी रिफॉर्म एजेंडा नहीं होता है, इसलिए कि ये सिर्फ एक केयर टेकर गवर्नमेंट है, इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है। रिफॉर्म्स जो हैं वो एक इलेक्टेड हुकूमत ही ला सकती है। आपने ये कहा कि IMF से मामला तय नहीं हुए तो नताइज खौफनाक होंगे। मिफ्ता इस्माइल साहब पहले ही डिफॉल्ट की बात कर चुके हैं। आज इसहाक डार साहब ने इस पर मामले को एड्रेस किया, यानी एक ओपन कॉन्वर्सेशन हो रही है। IMF से मामला तय होने तक क्या हमारी इकॉनमी सर्वाइव कर पाएगी? बात दरअसल ये है कि इस वक्त IMF प्रोग्राम सस्पेंशन के स्टेट में है, खत्म नहीं हुआ है, इसलिए अभी भी बाहर से पैसा आ रहा है। और खास तौर पे जो मल्टीलैटरल एजेंसीज हैं उन्होंने माशाल्लाह पाकिस्तान को पिछले तकरीबन 6 महीने में काफी सपोर्ट किया है। तकरीबन 4 से 4.5 अरब डॉलर हमें वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक वगैरह से मिला है। मगर खतरा यह है कि अगर IMF प्रोग्राम सस्पेंड हो जाता है, जिस तरह आपने देखा होगा 2019 के बाद आता जाता रहा IMF प्रोग्राम, अगर ऐसा हुआ तो फिर मल्टीलैटरल एजेंसी से भी सपोर्ट खत्म हो जाएगी और रिजर्व्स और कम होने का खतरा जरूर पैदा हो जाता है, जिसकी बिल्कुल गुंजाइश नहीं रही है इस वक्त। पर इसहाक डार साहब तो कह रहे हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं कर रहा, आप एग्री करते हैं उनसे? वो कह रहे हैं पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग है। बात दरअसल ये है कि हम सब की राय यह है कि अगरचे खुदा न खास्ता डिफॉल्ट तो अभी नहीं हुआ है, मगर जिस रफ्तार से आपके रिजर्व्स, अब आप ये देखिए कि साल के आगाज में 2022 के आगाज में हमारे रिजर्व 17.8 अरब डॉलर थे और आज वो सिर्फ 6.1 अरब डॉलर तक रह गए हैं, यानी कि तकरीबन 12 अरब डॉलर की कमी आई एक साल में। इस रफ्तार से तो दिवाली की तरफ मजबूरन आपको पहुंचना ही पड़ेगा। इसलिए इक़दामात इमरजेंसी के तौर पर सबसे सख्त आपकी जो मुंतखब हुकूमत है, इलेक्टेड गवर्नमेंट,
उनको लेना चाहिए। इसकी वजह यह है कि खुदा न खास्ता अगर वाकई फाइनेंशियल कोलैप्स हो जाता है तो उसके बाद में जो असरात होंगे वो बहुत खतरनाक है। अफरात ज़र तकरीबन 2 गुना हो सकता है, रुपए की कदर में रफ्तार में कम से कम 3 गुना इजाफा हो सकता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए आपको रिफॉर्म्स और मेजर स्टेप्स लेने हैं। और इस वक्त IMF प्रोग्राम जो लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट है दुनिया में, उसकी छतरी की हमें शदीद जरूरत रहेगी, लिहाजा प्रोग्राम को कंटिन्यू करना। डॉक्टर बादशाह, एक सवाल जो मैं बहुत जानना चाहती हूँ आपका ओपिनियन उस पर, क्योंकि हमने बारहा देखा है खान साहब ये बात कहते हैं कि मैंने वार्न किया था अहम जगहों पर कि हमारी इकॉनमी खराब होगी, ये टेल स्पिन में चली जाएगी। उन्होंने कहा कि मैंने अपने फाइनेंस मिनिस्टर को भी भेजा। आप एग्री करते हैं कि अगर तहरीक एतमाद ना आती, हम ना अनसेटल करते इस तमाम मामले को, तो शायद आज हालात बेहतर होते? बात दरअसल ये है कि जिस तरह मैंने कहा जनवरी 1, 2022 के आगाज में जिस तरह आपके रिजर्व 17.8 अरब डॉलर थे, जून के महीने तक ये गिर चुके थे और सिर्फ 9.8 अरब डॉलर रह गए थे। यानी कि जो आखिरी 3-4 महीने थे पिछली हुकूमत के, उसमें काफी गिरावट आई और साल भर में तिजारती खसारा सेकंड हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गया तारीख का, 17.4 अरब डॉलर। तो ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस का आगाज विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट पिछली हुकूमत के दौरान शुरू हो चुका था। नई हुकूमत जो आई PDM की, उन्होंने कोशिश इतनी नहीं की है, मेरी नाचीज राय है, कि इसको रोका जाए और उनके आने के बाद रिजर्व्स में और 3.7 अरब डॉलर की कमी। और जो 2 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने कहा कि उनको अंदाजा ही नहीं था कि मईशत इतनी खराब है, डिफॉल्ट का खतरा है, आपके ख्याल से उनका ये स्टेटमेंट कैसा है? इस बात पे मुझे अफसोस है कि जो एक तरह से हमारे मुंतखब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है, उनको वही नॉलेज होनी चाहिए जो लीडर है पार्लियामेंट का, यानी कि प्राइम मिनिस्टर। तो ये मेरी गुजारिश ये है कि दिस डज नॉट रिफ्लेक्ट वेल ऑन द फ्रेमवर्क एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप। ओके, इंटरेस्टिंग बातें ये बताई हैं हमें डॉक्टर हफीज पाशा साहब ने। मजहर अब्बास साहब, एक मेरा सवाल ये है कि हम इससे अलूफ तो नहीं हो सकते, बिल्कुल नहीं आना चाहिए टेक्नोक्रेट सेटअप, जमहूरी तरीक़ेकार होना चाहिए, उसके नुकसानात ज़्यादा हैं, लेकिन जो इकोनॉमिकली हो रहा है हमारे इर्द गिर्द, उससे हम अलग तो नहीं हो सकते। उस पर किसी ना किसी ने तो एक्शन लेना है, जिम्मेदारी लेनी है। ना कोई जिम्मेदारी ले रहा है, ना कोई एक्शन नजर आ रहा है। देखिए, अगर पिछली गवर्नमेंट कंटिन्यू करती तो वो बीच में उस तरह का इंसेंटिव दे के क्राइसिस नहीं खड़ा करते कि उन्होंने आपने जाहिर है गवर्नमेंट जा रही है, उन्होंने जो है हर चीजें नीचे कर दी, हर चीज हम अभी भी ये गवर्नमेंट यही करने जा रही है ना। उन्हें पता है कि अगले चंद महीने में इलेक्शंस हैं, तो वो टफ मेजर्स लेते हुए घबरा रहे हैं। इसी तरह उस वक्त सिचुएशन ये थी कि उनको जब ये लग रहा था कि ये गवर्नमेंट उनकी गवर्नमेंट जा रही है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से जो भी सूरत हाल थी, तो उन्होंने हमारे यहाँ इकोनॉमिक सिचुएशन जो है हम पॉलिटिकली टैकल करते हैं। इकोनॉमिक सिचुएशन पॉलिटिकली टैकल करने की नहीं होती। देखिए, हम पॉलिटिकली तो डिफॉल्ट कर गए हैं, बाकी इकोनॉमिक डिफॉल्ट हम करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन क्राइसिस इस तरह बढ़ रहा है कि आप अगर इलेक्शन से रिलेट हो कि आप इकोनॉमिक मेजर्स लेंगे, आप घबराएंगे कि नहीं जी अब जिस तरह अगर उनकी गवर्नमेंट खत्म कर दी थी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से, तो अगर फौरन हम इलेक्शन में चले जाते तो एक के आपका ये वो भी पूरा हो जाता कि आपने इमरान खान को अदम एतमाद की तहरीक करके निकाल दिया और साथ में आप फ्रेश इलेक्शंस पे चले गए, बजाय इसके कि आपने गवर्नमेंट टेक ओवर कर ली। तो मेरे ख्याल में वहां एक ब्लंडर हुआ। और ये भी बात अपनी जगह है कि 25 मई को ऑलमोस्ट ये एग्रीमेंट होने जा रहा था कि, और ये भी अगेन आरिफ अलवी साहब ने इसको काफी हद तक इसकी तस्दीक की कि अगर लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं दी जाती तो ऑलमोस्ट उसके करीब आ गए थे कि तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एसेंशियल है।
پولیٹیکل اسٹیبلٹی ضروری ہے, کنٹینیوٹی آف دا سسٹم ضروری ہے. باقی آپ کوئی بھی ارینجمنٹ کریں گے, ایڈ ہاک ارینجمنٹ کبھی بھی پائیدار نہیں. ٹھیک ہے. سو اگر عاطف قاسم صاحب ہم ریکیپ کریں جو ابھی ہم نے سنا ہے ڈاکٹر حفیظ پاشا کو کہتے ہوئے, وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے بھی حالات خراب تھے, پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی, دیو ٹیکن اٹ ٹو ایکسلنس, انہوں نے اس کا بالکل ہی حالات اور مزید خراب کر دیے. آگے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آئی ایم ایف سے بات چیت نہیں ہوتی تو مزید حالات خراب ہوں گے. ہی آلسو سیز کہ کیئر ٹیکر سے یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. تو پھر اب کیا کریں؟ دیکھیں اس میں حل کیا ہے, آئین اور قانون کے مطابق ہی کوئی حل نکالنا پڑے گا. اس میں ایک حل تو یہ ہے کہ آپ انتخابات کروائیں, شاید اس کے نتیجے میں ملک کے اندر ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے, اور وہ جو مشکل فیصلے ہیں, دیکھیں جو بھی حکومت آئے گی جس کو پتا ہو کہ ہم نے 5 سال یہاں پہ رہنا ہے, تو پھر ان کے پاس ایک تھوڑی سی لیوریج ہوگی, تھوڑی سی سپیس ہوگی فیصلے کرنے کی. اب جو موجودہ سیٹ اپ ہے, ان کے ذہن میں تو 3-4 مہینے, ان کو ہر فیصلے میں نظر آتا ہے کہ ہمارے تو ووٹ اور کم ہو جائیں گے, ہم تو پہلے ہی ہارنے کی پوزیشن میں, تو ہر فیصلے کے اندر ان کو یہ چیز سوچنی پڑتی. اس وجہ سے بہت سارے فیصلے یہ نہیں کر پا رہے. تو اس وجہ سے ضروری ہے کہ فریش الیکشنز ہوں, اس کے نتیجے میں ایک حکومت آئے جس کو عوام کا مینڈیٹ حاصل ہو. انفارچونیٹلی جو موجودہ حکومت ہے یہ جو مرضی کہتے رہیں کہ 70% مینڈیٹ ہے اور 80% ہے, ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, نہ ان کو عوام کی سپورٹ حاصل ہے. ان کی حالت تو یہ ہے کہ یہ اسلام آباد میں بھی بلدیاتی انتخابات کروانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس ایسی صورتحال میں آپ کیسے ان سے توقع کر سکتے ہیں؟ صاحب نے کہا کہ اگر اس وقت الیکشن کرا لیے جاتے, ٹھیک ہے حکومت گرا دی تھی لیکن الیکشن کرا لیے جاتے تو حالات بہتر ہوتے, اور جو بحث کا رخ انفارچونیٹلی اداروں کی طرف گیا وہ بھی نہ ہوتا. بڑی اچھی اپرچونٹی تھی, سپریم کورٹ میں ہم چلے گئے تھے, وہاں سے اگر ہم چلے جاتے الیکشنز کی طرف تو میرے خیال میں بحث اس طرف نہ جاتی. پر الیکشن کمیشن جس کی ٹوٹل ذمہ داری یا واحد آئینی ذمہ داری الیکشن کروانا, انہوں نے کہا جی ہم تو الیکشن ہی نہیں کروا سکتے, تو پھر نہ کروائیں. پھر ویسے آن اے لائٹ نوٹ, اگر آپ جو اپنا شو کرتے ہیں روزانہ, آپ کتنے دن تک کہہ سکتے ہیں میں شو نہیں کر سکتا اندازاً؟ میں تو ایک دن بھی نہیں کہہ سکتا. اسی طرح سے ہوتا ہے پروفیشنل دنیا میں. بٹ یہ ایک سوال ہے جو الیکشن کمیشن سے ہم پوچھیں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن ایک ڈاکٹر حفیظ پاشا سے لاسٹ کوشچن. سر اگر آئی ایم ایف کا پروگرام معطل یا منسوخ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا پاکستان کے ساتھ, یہ ذرا بتا دیں سب کو. مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے, میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. ایک ایسا ملک جو ہم سے بہت قریب ہے اور جس کی فی کس آمدنی ہم سے 2 گنا ہے, اور ان کا تعلیم کا لیول ساؤتھ ایشیا میں سب سے ہائیسٹ, یعنی کہ سری لنکا. سری لنکا کا ڈیفالٹ مئی کے مہینے میں ہوا, اور آپ یہ دیکھیے کہ اس ملک جو ایک کافی ترقی یافتہ ملک بن چکا تھا, اس میں آپ کے سری لنکن روپے کی قدر میں 80% کمی آئی, اور افراط زر کی رفتار 60% ہوئی ہے. اور جو ہمارا شرح نمو ہے, جو ہم کہتے ہیں جی ڈی پی کے گروتھ ریٹ کو, سری لنکا کا شرح نمو -8%. تو جب دیوالیہ خدا نخواستہ ہوتا ہے تو حد سے زیادہ خراب نتائج آتے ہیں, اور ہمارے پاس تو گنجائش ہے ہی نہیں. ہمارے ملک میں غربت کا لیول بہت اونچا ہو چکا ہے فلڈز کے بعد خاص طور پہ, اور اس سے پہلے کووڈ کی وجہ سے. ہمارے ملک میں تقریباً 40% لوگ غریب ہیں. خدا نخواستہ اگر ایسا ہوا تو یہ بہت تیزی سے بڑھے گا اور حالات حد سے زیادہ خراب ہو جائیں گے. کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں دیوالیے سے بچنا ہے, یہ اہم, بہت اہم اس کی ضرورت ہے. اوکے 30 سیکنڈز آپ دونوں کو میں دوں گی ایچ. مظہر باز صاحب کیا مشورہ دیں گے آپ اس وقت, کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں مڈل گراؤنڈ کیا ہو سکتا ہے؟ مڈل گراؤنڈ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ مارچ میں الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں, آپ مارچ میں گورنمنٹ سے ایگری کر جائے, مارچ میں گورنمنٹ ختم ہو جائے, جون میں الیکشنز کرا دیں یا اگست میں الیکشن کرا دیں 2-3 مہینے, اور اس بات پہ ایگری کریں سارے لوگ بیٹھ کر کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. دیکھیے آگے بھی جس کو گورنمنٹ بنانی ہے نا, اسے بھی یہ سوچنا چاہیے آج, بجائے اس کی کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنی چاہیے جی. اور جن کی ناکامی ہے وہ ایڈمٹ کریں کہ ہم آئے تھے یہ سب چیزیں, لیکن ہم وہ نہیں کنٹرول کر پا رہے. بلیم گیم میں جائیں گے تو بلیم گیم میں تو
कोलेटरल डैमेज बहुत होगा। और यहाँ पे इसलिए- खुदा ना खास्ता कोलेटरल डैमेज, हमें अपना घर पाकिस्तान अल्लाह ना करे वो नजर आ रहा है, इतना सीरियस मामला हो गया। अतर काजमी साहब बचपन से सुन रहे हैं नाजुक सूरत हाल, अब वाकई वो उस पे गाना भी एक आई थिंक बनाया था शहजाद रॉय साहब ने, लेकिन अब तो वाकई नाजुक सूरत हाल आ गई है, तो फिर अब क्या करें? अब वाहिद आले जी मियां नवाज शरीफ साहब को वापस ले आएं, वो कौम को निकालेंगे मुश्किल से। पर इनको मशवरा देने का फायदा क्या है कि आप समझते हैं कि ये लोग उस तरह लेके चलेंगे चीज़ों को? क्या पाकिस्तान के हक में कि कोई फैसला हुआ है गुज़िश्ता 7-8 महीनों के दौरान? यहाँ पे ज़ाती मफादात के तहत फैसले हुए हैं, कानून साजी हुई है, नैब के कानून में तब्दीली हुई है, और आखिरी जो बड़ा इनकी नज़र में इस वक्त फैसला है वो मियाँ साहब की वापसी। और कल भी वफाकी वजीर जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि जी मियाँ साहब की अभी तक वापसी नहीं हुई और लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं हुई, तो इनकी नज़र में मईशत से ज़्यादा बड़ा मसला इस वक्त मियाँ साहब की वापसी और उनको रिलीफ देना है। ओके, तो ये वही सो वी हैव टू रैप इट अप। लेकिन जो हमें नजर आ रहे हैं इंडिकेटर्स, खासतौर पर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, वो कोई इतने किसी भी तरीके से ऐसे नहीं है कि आपको कोई उम्मीद दिलाई जा सके, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। वी विल कीप यू अपडेटेड। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।